बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए भी बड़ा दिन था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इस वजह से कि इमरान खान के केसेस के हवाले से पेशरफ्त होनी थी। आज उनकी सज़ाओं की मअतली के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बैक टू बैक केसेस थे। क्या फ़ैसला हुआ, क्या जजेस की तरफ से कहा गया, वो कुछ ही देर में मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि FIA को, नैब को नोटिस हो गए हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए फॉर ऑब्वियस रीज़न आपने टेलीविज़न पर देख लिया होगा, मरियम नवाज़ को वज़ीर आला मुंतखब कराया गया। तो ये दोनों चीज़ें हो रही थी। लेकिन सिमिलरली एक तरफ मैं देख रहा था मरियम नवाज़ ऐवान में आ रही हैं, वोट हो रहा है, वज़ीर आला मुंतखब हो रही हैं, हलफ हो रहा है, ये सारा टेलीविज़न पर जलवा चल रहा है। जिनके पास मैंडेट नहीं है वर्सेस जिनके पास मैंडेट है, उनके पास क्या सिचुएशन है वो अदालतों में, मतलब ख़वातीन की बात कर रहा हूँ, ख़वातीन को लेके बड़ा वो हो रहा है ना, वुमेन एम्पावरमेंट की बात। तो दूसरी तरफ भी एक खातून है, आज मैंने देखा मेहर बानो कुरैशी, जो कि जीत चुकी हैं लेकिन फॉर्म 47 में हरा दिया गया, वो अदालत में फिर रही थी। फिर मरियम नवाज़ के वालिद उनको गले लगा रहे हैं, शाबाश दे रहे हैं या व्हाटएवर जो भी है, अप्रिशिएट कर रहे हैं वज़ीर आला मुंतखब होने पर, नेक तमन्नाओं का इज़हार। और दूसरी तरफ मेहर बानो कुरैशी जो है वो अपने वालिद की रिहाई के जतन कर रही हैं, अदालतों में जा रही हैं, केसेस को फेस कर रही हैं। कभी अडयाला जेल अभी थोड़ी देर पहले की अपडेट आई, वहाँ पर पहुंची, तो डिफरेंट स्टोरीज़ हैं। खैर, इस सारी सियासी सूरत हाल में कुछ और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट भी हो रही हैं। एक तो मामला बढ़ रहा है आइनी बहरान की तरफ, जो कि प्रेसिडेंट हाउस से इनिशिएट हुआ। खबरें चल गई हैं कि जनाब प्रेसिडेंट ने समरी मुस्तरद कर दी कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के लिए, और सदर के पास जो समरी गई थी कि आज यानी 26 फरवरी को कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जाए, तो आज इजलास कोई नहीं हो रहा। सदर साहब ने वो समरी मुस्तरद करके वापस भेज दिया है कि ऐवान जो है वो नामुकम्मल है, मखसूस नशिस्तों की अलाटमेंट नहीं हुई, अक़लियती नशिस्तों की अलाटमेंट नहीं हुई। दैट मीन्स के कौमी असम्बली का इजलास फ़िलहाल नहीं बुलाया जा रहा। ये खबरें टेलीविज़न पर ब्रेक हो गई हैं। तो सदर साहब की तरफ से ग्रीन सिग्नल नहीं है, रेड सिग्नल है। इसके ऊपर अभी कुछ ही देर में बात करता हूँ कि आगे चांसेस क्या है, हो क्या सकता है, ऑप्शंस क्या हैं, क्योंकि जिस किस्म की तनकीद सदर के ऊपर आ रही है वो बिला वजह नहीं है, वो मैं अभी आपको बताता हूँ। लेकिन दूसरी तरफ PTI के अरकान असम्बली ने भी दमादम मस्त कलंदर करने का ऐलान कर दिया है। आज मरियम नवाज़ की तकरीर के दौरान जो ऐवान में मौजूद अरकान थे वो तो बाहर निकल गए, उन्होंने बाहर निकल के अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराया, व्हाटएवर जो भी है। इसके ऊपर लोग मुख्तलिफ तरह की बातें कर रहे हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि ऐवान के अंदर रह के एहतजाज करते, इतनी आसानी से तकरीर करने का माहौल नहीं देना चाहिए था। लेकिन जाहिर बात है PTI के लोग वहाँ पर मौजूद थे, उन्होंने डिसाइड किया ऐवान से बाहर निकल के वहाँ पर उन्होंने अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराया। लेकिन इसमें ट्विस्ट ये है कि वो तमाम अरकान जो फॉर्म 45 के अकॉर्डिंग जीत चुके हैं, लेकिन ऐवान के अंदर उन्हें जाने नहीं दिया गया या उनका नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ, उन्होंने आज एक और मेगा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। और साथ ही उन्होंने ऐलान किया कि अगर कोई ये समझता है कि हम खामोशी से ये सब कुछ होता देख लेंगे तो वो गलत फहमी में ना रहे। हम अपना वज़ीर आला लाने के लिए, अपना स्पीकर लाने के लिए, अपना डिप्टी स्पीकर लाने के लिए अलग से पंजाब असम्बली का इजलास बुलाएंगे। अब ये पॉसिबल है या नहीं है, मैं इसकी डिबेट में नहीं जाता, ऑब्वियसली मुश्किल है इन हालात में, लेकिन ये इंडिकेट कर रहा है कि ये लोग मुश्किलात पैदा करेंगे, ये हर्डल्स क्रिएट करेंगे और असम्बली को इतनी आसानी से चलने नहीं देंगे जितनी आसानी से आज के दिन लग रहा है कि आए, तकरीर की, हलफ लिया, सब कुछ बहुत स्मूथ हो गया। ये लोग रेजिस्ट करने की सोच भी रहे हैं और उसके ऊपर अमल दरामद करने के लिए आज ऐलान कर दिया गया कि हम अपना इजलास ना सिर्फ पंजाब असम्बली में अलग से बुलाएंगे बल्कि कौमी असम्बली में भी। वो कहते हैं कि जो लोग हमारे, जिनको फॉर्म 45 में जीत हुई लेकिन 47 में हरा दिया गया, वो लोग कौमी असम्बली में भी अपना अलग से इजलास बुला के अपने अलग से नुमाइंदे जो है वो मुकर्रर करेंगे। दैट मीन्स कि ये सियासी हलचल जो है ये थमने वाली नहीं है, या PTI के लोग आसानी से अपना मैंडेट जो है उसको तस्लीम नहीं करेंगे कि हाँ हमें इतना ही मैंडेट मिला और बाकी सारे विक्टोरियस हैं। वो अपना मैंडेट वापस लेने के लिए ये रेजिस्टेंस जो है वो कौमी और सूबाई दोनों असम्बलियों में जारी रखेंगे। अब उनको ये सारा कुछ करने में क्या मजीद परेशानी का सामना करना पड़ता है ये भी देखना होगा, क्योंकि इन दिनों सारा कुछ ज़ोर ज़बरदस्ती की बेस पे ही हो रहा है, तो उन्हें ये करने भी दिया जाएगा या नहीं ये बाद में पता चलेगा। अब आ जाइए ज़रा प्रेसिडेंट आरिफ अलवी के समरी मुस्तरद करने के इकदाम और उसके बाद की
تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے ایز اف نو جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں کیا یہ اجلاس ہوگا یا نہیں ہوگا وہ بتا دیتا ہوں، اور اس کے بعد پھر میں نے عمران خان کے کیسز کی ڈیٹیل آپ کو بتانی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کی رہائی کے حوالے سے جو کیسز تھے ان کے اوپر نوٹسز جاری ہوئے، آگے کیا ہونے جا رہا ہے۔ تو ایٹ دا مومنٹ صدر عارف الوی نے صرف واپس بھیج دی ہے وزیر اعظم کو، جس میں یہ ایڈوائز کیا گیا تھا کہ آج یعنی 26 تاریخ کو قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے۔ تو آج کے دن تو یہ اجلاس نہیں ہو رہا۔ اب آئین کے تحت جب انتخابات ہو جاتے ہیں تو اس کے 21 دن کے اندر اندر قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جانا ضروری ہے۔ تو 21 دن جو ہے وہ 29 فروری کو پورے ہو رہے ہیں۔ اب اس سچویشن میں جب انہوں نے سمری واپس بھیج دی کہ جناب پہلے اسمبلی جو ہے وہ نامکمل ہے اس کو پورا کیا جائے مخصوص نشستیں دے کے، تو فی الحال قانونی اور آئینی اعتبار سے تو ایسا لگ رہا ہے کہ مشکل ہے، لیکن چونکہ دوسری سائڈ پہ سارے قانون دان بیٹھے، انہوں نے مشاورت کی، سارا سوچ بچار کرنے کے بعد 29 فروری کو ہر حال میں قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے کا فیصلہ کیا گیا، اور ابھی تک کی رپورٹس کے مطابق یہ اجلاس طلب کر لیا گیا ہے، یعنی 29 فروری کو یہ اجلاس ہر حال میں بلایا جا رہا ہے۔ اگر لیٹ سپوز کہ وہ نہیں بھی کر سکتے، یہ اجلاس نہیں بلا سکتے، آئین کے مطابق یہ کلی اختیار صدر کا بھی ہے، تب بھی وہ اجلاس بلا لیں گے 29 فروری کو۔ یہ کارروائی وہ نہیں رکنے دیں گے، کیونکہ اس کو پھر بعد میں عدالت میں چیلنج کیا جائے گا۔ عدالتوں میں کیا فیصلے آ رہے ہیں، کس قسم کی سچویشن جاتی ہے عدالتوں سے، تو ابھی تک ایک فارم 45 والا فیصلہ نہیں آیا، یہ تو پھر قومی اسمبلی کا اجلاس ہے۔ تو اس لیے مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ یہ اجلاس ہو بھی جائے گا، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، پرائم منسٹر، یہ سارے عہدے جو ہیں وہ بھی نامزد ہو جائیں گے اور کچھ بھی نہیں ہونا۔ اب آ جائیے ذرا عمران خان کے کیسز کی ڈیٹیل کے حوالے سے۔ عمران خان کے وکلا آج کے دن کو ایک بڑا دن اس لیے بھی قرار دے رہے تھے کہ ان کی بڑے لمبے عرصے کے بعد جس کے لیے وہ تگ و دو کر رہے تھے کہ ان کو جو سزائیں سنائی گئی ہیں اس کو کالعدم کرانے کے لیے، ان کو معطل کرانے کے لیے ان کی اپیلوں کے اوپر سماعت ہو۔ تو آج چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے، جس میں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب بھی ہیں، انہوں نے ابتدائی سماعت کی ہے۔ میں نے آپ کو پچھلے ولاگز میں بھی بتا دیا تھا کہ ابتدائی سماعتوں کے اوپر فوری طور پہ یہ سزا معطل یا کالعدم نہیں ہونی، فی الحال نوٹسز جاری ہونے تھے جو ہو گئے ایز پر مائی پریڈکشن، جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پہلی سماعت پر FIA یا نیب کو، متعلقہ حکام کو نوٹسز جاری ہوتے ہیں، تو وہ نوٹس اب جاری ہو گئے ہیں۔ آج میں بتا دیتا ہوں سائفر کیس میں FIA کو نوٹس جاری ہو گیا ہے، توشہ خانہ کیس میں نیب کو نوٹس جاری ہوا ہے، اسی طرح شاہ محمود قریشی کا جو سائفر کیس ہے اس میں بھی FIA کو نوٹس جاری کر دیا گیا ہے کہ جناب یہ لوگ سزا کو معطل کرانا چاہتے ہیں، آپ لوگ آ کے اپنا نقطہ نظر بتا دیجئے۔ اور سملرلی بشرا بی بی کی جو سزا ہے اس میں بھی نیب کو نوٹس جاری کر دیا گیا ہے۔ تو اب یہ نیب، FIA، تمام ادارے جمعرات کے دن آئیں گے، ہیئرنگ میں شامل ہوں گے اور اس میں وہ اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کریں گے یا وہ دلائل دیں گے کہ کیوں یہ سزا برقرار رہنی چاہیے یا معطل نہیں ہونی چاہیے۔ عمران خان کے وکلا، شاہ محمود قریشی کے، بشرا بی بی کے وکلا یہ دلائل دیں گے کہ کیوں یہ سزا معطل ہونی چاہیے، اس میں کس قسم کے فلاز ہیں یا نقائص ہیں۔ عموماً میں کئی بار آپ کو بتا چکا ہوں کہ جو پریکٹس رہتی ہے اس میں سزا فوری طور پر معطل ہو جاتی ہے، جیسے توشہ خانہ کیس میں ہوئی تھی، لیکن ان حالات میں، ان سرکمسٹانسز میں کیا ہوگا کوئی پریڈکٹ کرنا آسان کام نہیں ہے، کیونکہ آج ہی کے دن فواد چودھری کی درخواست ضمانت جو ہے وہ مسترد ہو گئی۔ اس کو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ حیران کن کہہ رہے ہیں کہ یہ فیصلہ بڑا حیران کن ہے کہ مطلب الیکشن ہو گیا، سارا کچھ ہو گیا، فواد چودھری خود بھی کہہ رہے ہیں کہ اب میرے سے کیا نکالنا ہے، لیکن وہ سٹل کسی کرپشن کے کیس میں ابھی ان کی یہ معاملات چل رہے ہیں۔ آج بڑی ان کو امید تھی کہ ضمانت مل جائے گی، بٹ ضمانت نہیں ملی، مسترد ہو گئی ان کی ضمانت کی جو درخواست تھی۔ تو اس بیس پہ پریڈکٹ کرنا اب کچھ بھی جو ہے وہ قبل از وقت ہے، لیکن پریکٹس یا پروسیس جو ہے وہ یہی رہتا ہے کہ آپ جب نوٹسز کر دیتے ہیں متعلقہ حکام کو، وہ آ کے اپنی ہیئرنگ پہ اپنے دلائل دے دیتے ہیں، تو 1 یا 2 یا میکسیمم 3 ہیئرنگ کے بعد سزا معطل ہو جاتی ہے، پھر بعد میں کیسز چلتے رہتے ہیں۔ تو لیٹس سی، آپ کو اس حوالے سے بھی اپڈیٹ کروں گا۔ کچھ اور ریسنٹ ڈیولپمنٹ بھی ہیں۔ PTI کے لوگوں کی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے سیاسی جماعتوں کے ساتھ ایک نکاتی ایجنڈے پر کہ جناب دھاندلی ہوئی ہے۔ تو آج محمود خان اچکزئی سے PTI کے وفد نے ملاقات کی، جس میں اسد کیسر تھے، بیرسٹر سیف تھے اور اچکزئی گروپ کے کچھ لوگ تھے۔ تو میں خود بھی اس کو کور کرنے کے لیے گیا، ملاقات کو بھی کور کیا، بعد میں ان کی میڈیا ٹاک کو بھی کور کیا۔ تو جو مین ہائی لائٹس ہیں اس کی وہ بڑی خوش آئند ہیں اس اعتبار سے کہ محمود خان اچکزئی جیسا شخص جو عمران خان اور PTI کا سخت مخالف ہے، وہ بھی یہ مان رہا ہے کہ PTI کے ساتھ ظلم ہوا، PTI سے بلہ چھیننا زیادتی تھی، ظلم تھا، اور اس کے باوجود وہ کہہ رہے ہیں کہ 270 کے قریب انتخابات کے اوپر PTI نے الیکشن لڑا، الیکشن جیتا۔
تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اصولاً قانون اور آئین کے مطابق جس کو یہ سیٹیں مل گئی تھیں، جس نے الیکشن جیت لیا تھا، اس کو اقتدار منتقل کر دیا جانا چاہیے تھا، لیکن نہیں کیا گیا، جو افسوسناک ہے۔ اور اس سارے معاملے پر انہوں نے، ہیں وہ پشتون، لیکن انہوں نے پنجابیوں کو مبارکباد دی ہے، پنجاب کو مبارکباد دی ہے۔ میں کوئی وہ اس بحث میں کبھی آج تک پڑھا ہی نہیں ہوں پنجابی پشتون، بٹ اسٹل ایک کامنٹ آیا تو انہوں نے بڑے کھلے دل کے ساتھ یہ کہا کہ پنجاب زندہ باد، پنجاب کی عوام زندہ باد، پاکستان کی عوام زندہ باد، کہ انہوں نے اگینسٹ آل آڈز جا کے یہ ووٹ میں حصہ لیا اور ایک پارٹی کو جتایا۔ بے شک ان کا سیاسی یا نظریاتی اختلاف ہے، لیکن وہ اس وکٹری کو پاکستان کی عوام کی وکٹری سمجھتے ہیں۔ لیکن ساتھ ہی اس بات کا بھی اظہار انہوں نے کیا کہ انتقال اقتدار اس پارٹی کو نہیں ملا جس کو عوام نے مینڈیٹ دیا تھا، تو اس ایک ایجنڈے پر وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، آگے کا لائے عمل وہ مشترکہ طور پر اپنائیں گے۔ تو یہ اس وقت کی ریسنٹ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں۔ فردر آپ کو اگلے ولاگ میں اپڈیٹ کر دوں گا۔ ابھی تک کے لیے اتنا، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔